فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما کیا ہے، اس لیے اللہ کو غافل نہ سمجھنا۔
فرمایا ولقد اهلكنا القرون من قبلكم، تحقیق کہ ہم نے تم سے پہلے بہت ساری قوموں کو ہلاک کیا. کیوں کیا ہلاک؟ لما ظلموا، جب انہوں نے ظلم کیا. ظلموں کے اندر جب وہ مبتلا ہوئے تو پھر اللہ کی طرف سے ہلاکت آ گئی. اس لیے ہر انسان کو ظلم سے بچنا چاہیے، اس لیے کہ ظلم تباہی اور بربادی کا دروازہ کھولتا ہے. اور سب سے بڑا ظلم کیا ہے؟ ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے. اس لیے اللہ کی ذات میں شریک نہیں کرنا، اور نماز کا چھوڑنے والا بھی سب سے بڑا ظالم ہے. ظالم ہے اور سب سے بڑا ظالم ہے جو مؤذن کی آواز سنے اور مسجد میں رہ جائے. اس لیے ظلم سے اپنے آپ کو بچانا، کیونکہ ظلم کی سبب ہی سے، ظلم ہی کی وجہ سے اللہ نے انہیں تباہ و برباد کیا. اور فرمایا ایسی برباد نہیں کر دیا، سمجھانے والے آئے تھے. فرمایا وجاءتهم رسلهم بالبينات، ان کے پاس پیغمبر واضح دلائی کے ساتھ آئے، واضح دلائی لے کر، اللہ کی طرف سے نشانیاں لے کر آئے. کون؟ پیغمبر آئے، پیغمبروں نے سمجھایا، پیغمبروں نے بتایا. لیکن وما کانوا لیؤمنوا، وہ لوگ ایمان لانے والے نہ تھے، اور انہوں نے ایمان نہیں لایا، اور وہ شرک ہی کے دلدل میں پھنسے رہے. تو پھر اللہ کی طرف سے عذاب آیا اور وہ لوگ تباہ و برباد ہو گئے. تو یہ نہ سمجھنا کسی کو ڈھیل مل رہی ہے تو اللہ نعوذ باللہ عاجز ہے، عاجز نہیں وہ قادر ہے. فرمایا کذالک نجزی القوم المجرمین، اسی طریقے سے ہم مجرم قوم کو بدلہ دیتے ہیں. جو مجرم ہوں گے ان کے لیے ایسا ہی معاملہ ہوگا، ہلاکت اور بربادی کا، وقتی راحت اور وقتی نعمتوں سے غافل نہ ہو جاؤ. فرمایا ثم جعلناکم، پھر ہم نے تم کو بنایا، خلائف فی الارض من بعدہم، ان کے بعد زمین میں خلیفہ. ان کے دنیا سے جانے کے بعد ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا، ان کے بعد تمہیں لے آئے. کیوں لائے؟ کیوں تمہیں دنیا میں خلافت دی اور کیوں تمہیں دنیا میں زندگی دی؟ لننظر، تاکہ ہم دیکھیں، کیف تعملون، تم کیسا عمل کرتے ہو. اللہ رب العزت والجلال نے انہیں تو اپنے پاس بلا لیا، اب تمہیں دنیا میں ٹھکانا دیا، تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ان کے بعد، تاکہ دیکھیں کہ تم کیا کرتے ہو، تم اس دنیا میں رہ کر کیا کرتے ہو، اپنے رب کی اطاعت اور بندگی کرتے ہو یا اس کی نافرمانی کرتے ہو، تم اپنے بنانے والے مالک کو پہچانتے ہو یا اس کو بھول کر زندگی گزارتے ہو. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ دنیا بہت میٹھی ہے، سرسبز ہے، اس لیے اس دنیا میں رہ کر دنیا سے اپنے آپ کو بچانا. اور آپ نے فرمایا عورتوں کے فتنے سے اپنے آپ کو بچانا. اگر اس دنیا میں دو چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو گے، ایک تو دنیاوی فتنوں سے، کہ دنیا میں تو ہوں دنیا کا قلمگار نہیں ہوں میں، بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں ہوں میں، دوسرے عورتوں کے فتنے سے اپنے آپ کو بچانا. اس لیے کہ
جو کسی عورت کے فتنے میں مبتلا ہو جائے گا وہ گناہوں کے دلدل میں پھنستا چلا جائے گا. اسی لیے ہمیں ان آیتوں کو سن کر اپنی زندگی کو صحیح رخ پہ ڈالنا ہوگا. ایک اللہ رب العزت کا ماننا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کرنا، ورنہ اگر انسان ظلم کے راستے پر چلے گا تو پھر ہلاکت اللہ کی طرف سے آئے گی. اور اللہ نے موقع دیا ہے دنیا میں انسانوں کو، یہاں پر سب کو چانس ملا ہوا ہے، لیکن یہ نہ سمجھنا کہ اللہ تم سے غافل ہے. لننظر تاکہ وہ دیکھے کیف تعملون، کہ تم دنیا میں کیسا عمل کرتے ہو. اس لیے اپنے عمل کو درست کرنے کی کوشش کرنا، دنیاوی نعمتوں میں لگ کر اللہ کو نہ بھلا دینا اور خلاف شریعت کاموں میں مبتلا نہ ہو جانا. اللہ تعالی مجھے آپ کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.